जो जुल्फकार अली भुट्टो साहब वाली बात हो गई कि हम 1000 साल तक लड़ेंगे, घास खा लेंगे, फलां कर लेंगे, तो लेकिन दुनिया में अपनी लीडरशिप कायम करेंगे, वो एग्री तो खत्म हो गई। आप ना अब घास खा सकते हैं, सिर्फ आप घास खरीदने के लिए 6 महीने से आईएमएफ के सामने पूरी काम को आपने हाथ बांधा के खड़ा किया हुआ है। इंडिया को परमानेंट मेंबर बनाया जाए सिक्योरिटी काउंसिल का, और इसके साथ जर्मनी, ब्राज़ील और जापान की भी बात हो रही है। और अभी फ्रांस ने दोबारा इसको रीट्रेट किया है कि जो सिक्योरिटी काउंसिल है इसको इन्हेंस किया जाए, और इसकी जो मेंबरशिप है वो। जय हिंद दोस्तों, मैं महेंद्र शर्मा स्वागत करता हूं वर्ल्ड हिंदी में आपका। उम्मीद करता हूं आप खुश और स्वस्थ है। दोस्तों आइए दिखाते हैं पाक मीडिया की एक और लेटेस्ट डिबेट, जिसमें कैसे डिस्कशन किया जा रहा है कि पाकिस्तान को अब अपनी कश्मीर के नाम की जो दुकानदारी है वो बंद करनी पड़ेगी, क्योंकि आज भारत का रुतबा इतना भयंकर तरीके से पूरे विश्व में फैल चुका है कि हर कोई इसका सानी है। तो हर कोई देश इसके आगे झुकने को तैयार है। तो कहीं ना कहीं आज कैसे सिक्योरिटी जो नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल है उसमें भारत की जो परमानेंट सदस्यता के लिए जो अब प्रयास भारत कर रहा है, तो उसमें कहीं न कहीं फ्रांस ने भी अब भारत का साथ दे दिया। तो कैसे आज पाकिस्तानी मीडिया डिस्कशन कर रहा है, और हामिद वसीम जी ने बहुत ज़बरदस्त विश्लेषण करते हुए बताया कि अब पाकिस्तान को जो कश्मीर के नाम की दुकानदारी थी वो बिल्कुल बंद करनी पड़ेगी, क्योंकि जो भुट्टो का जो नारा था वो आज घास खाने वाला, वो अब घास खाने पे ही पाकिस्तानी पहुँच चुके हैं, क्योंकि हर हर पाकिस्तानी आज अपनी जिल्लत भरी ज़िंदगी पाकिस्तान में जी रहे हैं, क्योंकि ढेला पाकिस्तान के पास है नहीं इकोनॉमी को सर्वाइव करने के लिए और पाकिस्तान की आवाम को कुछ देने के लिए। तो दोस्तों देखिए डिबेट। जय हिंद, वंदे मातरम, भारत माता की जय। दोस्तों इंडिया को परमानेंट मेंबर बनाया जाए सिक्योरिटी काउंसिल का, और इसके साथ जर्मनी, ब्राज़ील और जापान की भी बात हो रही है। और अभी फ्रांस ने दोबारा इसको रीट्रेट किया है कि जो सिक्योरिटी काउंसिल है इसको इन्हेंस किया जाए, और इसकी जो मेंबरशिप है वो बढ़ाई जाए, 25 परमानेंट नॉन परमानेंट मेंबर बढ़ाए जाएं। तो जारी बात है, इंडिया अगर बनता है मेंबर एज अ परमानेंट मेंबर ऑफ द यूएन सिक्योरिटी काउंसिल, तो बहुत ज़्यादा जो एक स्टेचर है इंडिया का बदल जाएगा। इससे पहले इंडिया को, सर आपको पता है, G7 में एज ए जैसे वो क्या कहते हैं, इनविटेशन के ऊपर बुलाया जाता है, लेकिन कहा जाता है कि जो वेस्टर्न ममालिक हैं, पर्टिकुलरली इटली, फ्रांस, ये नहीं चाहते कि कोई एशियन मुल्क जो है इस तरह जो वेस्टर्न नहीं है वो G7 में आए। खैर, एनी हाउ, मूविंग टू दिस क्वेश्चन कि क्या अगर इंडिया परमानेंट सिक्योरिटी काउंसिल का मेंबर बनता है तो हाउ डू यू सी चेंजेस, सर? क्या तब्दीलियां जो हैं वो आ सकती हैं पाकिस्तान चीन के ऊपर पर्टिकुलरली? हाउ डू यू सी इसका क्या इम्पैक्ट हो सकता है, सर? देखें जी, ये हर एतबार से एक बड़ी क्रिटिकल किस्म की सिचुएशन है। जो यूनाइटेड नेशन का इस वक्त ढांचा है इंटरनेशनली, जो डिस्प्यूट्स हैं या कॉन्फ्लिक्ट्स हैं, उनमें ज़ाहिर है इसका एक बहुत बड़ा रोल तो डेफिनेटली है, जिससे आप इनकार नहीं कर सकते। स्पेसिफिकली जो स्लो किस्म की एक डिप्लोमेटिक अटेम्प्ट्स होती रहती हैं, वो कहीं ना कहीं जाके किसी न किसी शक्ल में जो है ना एक रिफ्लेक्ट करती हैं। तो इस हवाले से ज़ाहिर है दुनिया में ये बात अब बड़ी क्लियर है, चूँकि ये बहुत ही एक तरह का दौर है, शऊर का दौर है। तो जो यूनाइटेड नेशन की फॉर्मेशन है उसके अंदर जो है ना वो फेयरनेस का अंसर गायब है, और इस पे दुनिया को इत्फाक है। खुद जिन लोगों के वहाँ पे बड़े बड़े स्टेक्स हैं या जो इवन वीटो पावर लेके बैठे हुए हैं, वो भी मानते हैं कि इसको जो है रीऑर्गेनाइज करने की ज़रूरत है, वरना ये ज़्यादा दूर नहीं जा सकेगी। क्योंकि माजी में आपने देखा कि बहुत बड़े बड़े इंटरनेशनल कॉन्फ्लिक्ट में यूनाइटेड नेशन जो है वो कॉर्नर हो गई, दीवार से लग गई, या इंतहाई इनफेक्टिव किस्म की शक्ल में सामने आई। अभी देख लें, ये यूक्रेन जो रूस इशू है, अब ज़ाहिर है चूँकि रूस के पास वीटो पावर है, एक सिचुएशन है, तो उसमें ये बेबस हो गए हैं। तो क्या ये दुनिया इस तरीके से चलाई जा सकती है? इस वक्त जो दुनिया के बड़े बड़े जो स्टेक होल्डर हैं, जिसमें यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका और चीन है, और उसके बाद रूस कह लें या यूरोपियन यूनियन वगैरह, तो वो भी जो है वो समझते हैं कि जो एग्जिस्टिंग वर्ल्ड ऑर्डर है वो ऑलमोस्ट जो है नाकाम हो गया है।
یہ اب اس طریقے سے نہیں چل سکتا. اور اس پہ چین اور امریکہ کا بھی اتفاق ہے کہ اس میں ایک ڈراسٹک قسم کی تبدیلیوں کی ضرورت ہے. میں اوور آل جو اس وقت ایگزسٹنگ ورلڈ آرڈر کہہ رہا ہوں، اور میرے نزدیک یونائٹڈ نیشن جو ہے وہ اس کا ایک حصہ ہے. جو اوور آل ایک پریویلنگ آرڈر اس وقت چل رہا ہے وہ اس کا ایک حصہ ہے، چونکہ یونائٹڈ نیشن جو ہے وہ ان ملکوں کی فنڈنگ پہ چلتی ہے، اور اس وقت دنیا میں سب سے زیادہ جو فنڈنگ یونائٹڈ نیشن کو کون دے رہا ہے، تو اس حساب سے آپ اس کے انفلوئنس کو بھی گیج کر سکتے ہیں اور دیکھ سکتے ہیں کہ کیا ہے. تو اگر یہ اس طریقے سے چلتا رہے گا تو یہ تو پھر سمجھ لیں کہ ایک نارتھ کا وہی جو قصہ ہے، اور اسپیسیفکلی جو ویسٹرن ڈومینیشن کا قصہ ہے وہی سامنے آتا ہے. اس میں آپ دیکھیں جن کے پاس ویٹو پاورز ہیں یا جو فائنینشلی انفلوئنس کر رہی ہیں یونائٹڈ نیشن کو، تو وہ جاپان کے علاوہ سب جو ہے وہ اسی کیٹیگری میں آئیں گی. تو اس حساب سے خود جو ہے دنیا کو فیل ہو رہا ہے کہ اس کو جو پاور ہیں ان کو ری ڈسٹریبیوٹ کیا جائے. اور انڈیا جو ہے اس میں سب سے جو ہے ایک اولڈسٹ کینڈیڈیٹ آپ کہہ سکتے ہیں. یہ اگر آپ انڈین پوائنٹ آف ویو سے دیکھیں تو انڈین جو دانشور ہے یا تجزیہ کار ہے وہ سمجھتا ہے کہ انڈیا کو 1948-49 میں جو ہے بننا چاہیے تھا پرماننٹ ممبر ایون ود ویٹو پاور. اب اس کو وہ ایکسپلین اس طرح کرتے ہیں کہ یہ جناب پنڈت نہرو نے جو ہے وہ نان الائن موومنٹ کے چکر میں آ کے تو چیئرمین ماؤ کے ساتھ جو ان کی شروع میں تعلقات ڈیولپ ہوئے تھے اس چکر میں آ کے تو انہوں نے خود ممبرشپ مانگنے کے بجائے چین کی سپورٹ کرنی شروع کر دی. حالانکہ میں سمجھتا ہوں کہ اس وقت ظاہر ہے کہ چین کا جو آبادی تھی، رقبہ تھا، اسٹیچر تھا، اور جس حوالے سے تائیوان الگ ہوا تھا، اور ظاہر ہے چین کے پاس پہلے سے جو ہے وہ ایک ممبرشپ تھی، تو اس کی موجودگی میں کوئی بھی جو ہے چین کی جو اس میں کسی بھی طریقے سے انٹائٹلمنٹ تھی اس کو چیلنج نہیں کر سکتا تھا. تو پنڈت نہرو اس طرح کی چیزوں کو بڑی ایک پرنسپل نظروں سے دیکھتے تھے، تو انہوں نے ظاہر ہے اس وقت جو ہے وہ چین کی کھل کے حمایت کی. اور چین کے یہ آن ریکارڈ ہے کہ سب سے زیادہ جو ایڈوکیٹ جس نے کیا چین کی ممبرشپ کو یونائٹڈ نیشن میں وہ انڈیا تھا. تو اس حساب سے دیکھیں تو انڈیا نے لوگ سمجھتے ہیں کہ اس نے اپنا جو رائٹ ہے اس کو گیو اپ کر کے تو چین کو سپیس دی. بعد میں چین اور انڈیا کے درمیان جو تعلقات خراب ہوئے یا جو شکل اختیار کر گئے یا ان میں جو سردموری ہے وہ آپ کے سامنے ہے. لیکن جو انڈیا کی انٹائٹلمنٹ ہے وہ کس بنیاد پہ بنتی ہے؟ آپ یہ دیکھیں نا کہ یہ اب کوئی مذہبی بنیادوں پہ تقسیم تو نہیں ہو رہی نا کہ جی یونائٹڈ نیشن میں یہ کرسچینٹی کے اتنے سیٹیں ہوں گی اور فلاں کی اتنی ہوں گی. تو اس حساب سے انڈیا کی کوئی اس لیے تو نہیں بنتی نا جس طرح پاکستان میں یہ تاثر دینے کی کوشش کی جا رہی ہے. اب انڈیا کی جو انٹائٹلمنٹ بنتی ہے وہ ہم لوگوں کی جو نسل ہے، ریس ہے، اس ریس کی ریپرزنٹیشن کا کوشچن ہے جو کہ نہیں ہے. اور اس ریس کو اس وقت ظاہر ہے کہ آبادی، رقبے، انفلوئنس اور آپ کی فائنینشیل سٹینڈنگ کے حوالے سے کون ریپرزنٹ کر سکتا ہے؟ کسی کو ریپرزنٹ تو کرنا پڑے گا نا. آپ یہ جگہ خالی تو نہیں رکھ سکتے نا، چونکہ ایک نئی جنریشن ڈیولپ ہو گئی ہے جس کو آپ براؤن ریس کہیں. وہ کتنے ملکوں میں آباد ہے اس کو آپ گن کے دیکھیں. اس کی ٹوٹل پاپولیشن جو ہے اگر آپ اس کو یونائٹڈ نیشن سے باہر رکھیں گے، آپ تو پرماننٹ ممبرشپ کی بات کر رہے ہیں، میں ویٹو کی بات کر رہا ہوں کہ ہم لوگ جو ہیں اگر اس نقطہ نظر سے سوچا جائے تو یہ جو براؤن جنریشن جو ریس ہے، لوگ ہیں، ان کی ریپرزنٹیشن ایکولی تبھی بنے گی جب ان کے پاس ویٹو پاور بھی آئے گی. تو تبھی جا کے آپ کہہ سکتے ہیں کہ ٹھیک ہے جی دنیا کو ہر اعتبار سے یونائٹڈ نیشن میں ریپرزنٹ کیا جا رہا ہے. تو اس کے اثرات پازیٹیو پڑیں گے. اگر کوئی یہ سمجھتا ہے کہ اس کے اثرات نیگیٹو پڑیں گے، ظاہر ہے پاکستان ہر چیز کو اگر مسئلہ کشمیر کی اینک سے دیکھے گا تو وہ دیکھ کے پہلے ہی جو ہے وہ اپنی آنکھوں کو اندھا کر چکا ہے. وہ پرانی کہانی آپ نے پڑھی ہوئی تھی نا کہ بڑھیا جو ہے درخت کے نیچے بیٹھ کے
روتی رہتی تھی تو رو رو کے اس کے سارے آنسو ضائع ہو کے اس کی نظر چلی گئی تھی. تو وہ آپ اتنا روئیں کہ آپ کو اپنا مقصد ہی سامنے نظر نہ آئے کہ آپ کو بھول ہی گیا کہ کشمیر کا نقشہ کہاں ہے یا اس کی جناب شکل و صورت کیا ہے، لیکن اس پہ پھڈا ہم نے آخر تک جاری رکھنا ہے. تو وہ جو ذوالفقار علی بھٹو صاحب والی بات ہو گئی کہ ہم 1000 سال تک لڑیں گے، گھاس کھا لیں گے، فلاں کر لیں گے، تو لیکن دنیا میں اپنی لیڈرشپ قائم کریں گے، وہ ایگری تو ختم ہو گئی. آپ نہ اب گھاس کھا سکتے ہیں، صرف آپ گھاس خریدنے کے لیے 6 مہینے سے IMF کے سامنے پوری قوم کو آپ نے ہاتھ باندھا کے کھڑا کیا ہوا ہے. یہ آپ مجھے ذرا بتائیں کہ آپ کے یہ جو لیڈر ہیں، خواہ وہ نواز شریف ہے، عمران خان ہے، ان کے پاس کتنے بلینز ڈالرز ہیں؟ اور کیا یہ اس غیرت کا مظاہرہ نہیں کر سکتے کہ 1 بلین میں دے دیتا ہوں بھائی، ہٹو یہ تماشا ہٹاؤ. ان کے پاس تو بہت بلینز ہیں نا، 50 بلین سے اوپر گئے ہیں، تو 2-4 بلین پھینک دیں نا. نہیں لیتے جی، ہم IMF سے ملک کو قرضہ دے رہے ہیں، واپس کر دیں. تو جس قوم کا یہ حالت ہو جائے کہ وہ اپنی عزت اور بے عزتی جو ہے اس کو بھی فیل نہ کر سکے کہ ہم نے یہ تماشا کیا لگایا ہوا ہے، اور جب بات انڈیا کی آئے تو ایک دم جو ہے تیر و تفنگ لے کے، تلوار لے کے، تو گھوڑے پہ چڑھنے کی خواہش بھی ساتھ میں ابھر جائے، تو یہ پھر ایک پرابلم ہے. تو اس لیے میں کہتا ہوں کہ پاکستان کی عزت اسی میں ہے کہ وہ اس کو سپورٹ کرے. اور ویسے اس طرح کے ماضی میں پاکستان نے 1-2 دفعہ کیا بھی ہے کہ جب جو لیکن وہ تو نان پرماننٹ ہے نا، اور وہ میرے خیال ہے میوچلی ہوتا ہے کہ اگر ہم نان پرماننٹ کے طور پہ UN سیکیورٹی کونسل کے آئیں گے، آپ بھی نان پرماننٹ ہے، تو دوسرے کو